خواتین و حضرات، جو بھی چیز آپ کی قومی اہمیت کی ضامن ہو، اس کے ساتھ ایک تعلق کے خاص قائم ہونا ایک فطری عمل ہوتا ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ اس سے قبل بھی کئی دفعہ ہمارے بعض ناظرین پاکستان کے اس قومی جانور کے بارے میں جاننے کی خواہش کا اظہار کر چکے تھے، لیکن قلت وقت ہمیشہ آڑے آئی۔ لیکن ہمیں خوشی ہے کہ آج کی اس ویڈیو کو ہم اسی موضوع کی نظر کرنے کے قابل ہو سکے ہیں، چونکہ ہمارے لیے ہمارے ناظرین ہی اصل سرمایہ ہے، جن کی رائے کا احترام ہم پر واجب ہے۔ تو ناظرین، چلتے ہیں پاکستان کے علاقے گلگت بلتستان کے پہاڑی علاقوں میں پائے جانے والے اس منفرد جانور کی طرف، جس کے بارے میں یہ روایت بہت عام ہے کہ وہ سانپ شوق سے کھاتا ہے۔ لیکن اس کے یہ معنی لینا بہرحال درست نہیں ہوں گے کہ سانپ ہی دراصل اس کی خوراک ہے۔ یہ جانور جو کہ شکل و صورت سے بکرے سے مشابہ ہوتا ہے، اس کو اگر آپ جنگلی بکرے کا نام دینا چاہیں تو بھی اس میں کوئی مذائقہ نہیں۔ جس کے سر پر بڑے بڑے سینگ نہ صرف اس کے حسن کے ضامن ہیں بلکہ اس کی پہچان بھی ہیں۔ ناظرین گرامی، مارخور اگرچہ پاکستان کے علاوہ بھارت، افغانستان اور دنیا کے دیگر کئی ممالک میں بھی پایا جاتا ہے، لیکن ہمارے ہاں اس کی اہمیت کی وجہ اس کا ہمارا قومی جانور ہونا ہے، جو کہ عام طور پر پہاڑی علاقوں میں پایا جاتا ہے، جس کے سر پر بل کھاتے ہوئے تقریباً 4 فٹ تک لمبے سینگوں کے علاوہ اس کی گردن اور ٹانگوں پر لمبے بال بھی ہوتے ہیں۔ اور شاید ہمارے بہت سے ناظرین اس دلچسپ حقیقت سے آگاہ بھی ہوں کہ پاکستان کی مایا ناز خفیہ ایجنسی ISI کا شناختی نشان بھی یہی جانور یعنی مارخور ہے۔ ایک روایت کے مطابق یہ جانور سانپ کو چبا کر کھانے میں بہت لطف اندوز ہوتا ہے، اور شاید یہی اس کی وجہ تسمیہ بھی ہے، جبکہ سانپ کھانے کے کچھ دیر بعد یہ اپنے جسم سے ایک مخصوص جھاگ خارج کرتا ہے، جو کہ زمین پر گرنے کے بعد خشک ہو جاتی ہے، اور سنیاسی حضرات اس جھاگ کو ڈھونڈنے کے لیے عموماً پہاڑی علاقوں کا رخ کرتے ہیں، کیونکہ ان کے مطابق یہ جھاگ سانپ کے ڈسے افراد کے لیے تریاق کا کام کرتی ہے۔ ناظرین گرامی، اگر ہم اپنے اس قومی جانور کے قد کاٹ کے بارے میں جاننا چاہیں تو ماہرین کے مطابق اس کا قد پاؤں سے کاندھے تک 65 سے 115 سینٹی میٹر تک ہوتا ہے، جبکہ اس کا وزن 1 من سے لے کر 3 من تک بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ نر مارخور کے سینگ اگرچہ مادہ کے مقابلے میں زیادہ اونچے اور طویل ہوتے ہیں، لیکن مادہ کے سینگ بھی اس کے قد کے مطابق بلدار اور خوبصورت ہوتے ہیں۔ مارخور جو کہ پہاڑی علاقوں کا جانور ہے، کی مادائیں عام طور پر اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ گھومتی ہیں، جن کی تعداد عموماً 9 تک ہوتی ہے، لیکن حیرت انگیز طور پر نر مارخور بالکل تنہا رہنا پسند کرتے ہیں، جبکہ اپنی نسل کی افزائش کے لیے یہ مخصوص موسم میں ایک دوسرے کی قربت اختیار کرتے ہیں، اور اس موسم میں نر اور مادہ ایک دوسرے کے سینگوں میں سینگ پھنسا کر محبت اور رغبت کا اظہار کرتے ہیں۔ مادہ مارخور کا حمل عام طور پر 140 سے 170 دن تک ہوتا ہے، جس کے بعد ان کے ہاں عمومی طور پر 2 بچے پیدا ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات ان کی تعداد 3 تک بھی ہو سکتی ہے۔ مارخور عام طور پر شاہ بلوط اور سنوبر کے گھنے جنگلات میں رہنا پسند کرتا ہے، جبکہ میدانی علاقوں کی نسبت پہاڑی علاقے اس جانور کو زیادہ راس آتے ہیں۔ یہی بات کہ اگر اس کو ڈھونڈنا مقصود ہو تو پھر آپ اس کو 1000 فٹ تک کی بلند پہاڑی گھاٹیوں میں پا سکتے ہیں، جو کہ گرمیوں میں اگرچہ گھاس پھوس پر گزارا کرتے ہیں، جبکہ سردیوں میں جب ان کی قدرتی خوراک نایاب ہو جاتی ہے تو پھر یہ درختوں کے پتوں سے اپنے پیٹ کی آگ بجھا لیتے ہیں۔ معزز خواتین و حضرات، اکثر ماہرین کے مطابق مارخور بھی دراصل بکروں ہی کے خاندان کا ایک فرد ہے، بلکہ بکروں میں جس طرح مختلف نسلیں پائی جاتی ہیں، اسی طرح اس کو بھی ایک نسل سے تعبیر کیا جاتا ہے، جبکہ خود ان کے اندر بھی کئی نسلیں ہیں جو ان کے جداگانہ تشخص پر دلالت کرتی ہیں۔ اور آپ جانتے ہوں گے کہ بکرا نما اس جانور کو شکاری بھی بہت ذوق کے ساتھ اپنی مشق کا حصہ بناتے ہیں، لیکن اس کے شکار کے لیے شکاریوں کو کئی ایک دشوار گزار پہاڑی گھاٹیوں سے گزر کر بلند مقامات کا سفر کرنا پڑتا ہے۔ اس کے گوشت کا ذائقہ بھی عام بکروں سے مشابہ ہوتا ہے، لیکن جنگلی زندگی کا عادی ہونے کی وجہ سے یہ پالتو بکروں کی نسبت قدرے سخت ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی ماہر کک اس کو پکانے کی کوشش کرے تو بلا شبہ یہ ایک لذیذ ڈش ہوتی ہے۔ ناظرین، شاید آپ اس بات سے باخبر ہوں کہ پاکستان میں اس قومی جانور کے شکار پر پابندی عائد ہے، اور اس کی وجہ شاید اس کی تیزی سے ختم ہوتی ہوئی نسل ہے، لیکن پاکستانی سرحد کے قریب بھارتی علاقوں میں اب بھی اس کا شکار پورے ذوق اور شوق کے ساتھ کھیلا جاتا ہے۔ اگرچہ حکومت افغانستان نے بھی اس جانور کے شکار پر پابندی عائد کر رکھی ہے، لیکن اس کے باوجود اب بھی بعض علاقوں میں یہ شکاری تیروں یا گولیوں کی زد میں آ کر انسانی زبان کے ذائقے کی تسکین کا باعث بنتا ہے۔ اس کے علاوہ تاجکستان میں بھی مارخور کی کئی اقسام پائی جاتی ہیں، جہاں اس کا شکار گوشت کا مزہ لینے کے علاوہ اس کے خوبصورت سینگوں کی وجہ سے بھی کیا جاتا ہے، جو کہ شکاری حضرات حکما کے ہاتھوں فروخت کر دیتے ہیں۔
और वो फिर इनके सफूफ को मुख्तलिफ इदवियात में इस्तेमाल करते हैं। जबकि बाज इतलात के मुताबिक अब इस खूबसूरत जानवर को टेक्सास की निजी शिकार गाहों में भी रखा जाता है और दुनिया के कई ममालिक में अब इसे पालतू जानवर की हैसियत से भी पालने के तजुर्बात किए जा रहे हैं। लेकिन चूँकि ये मिजाजन जंगली जानवर है और खुले माहौल में रहना पसंद करता है, इसलिए इसको पालने वालों को मखसूस माहौल मुहैया करना पड़ता है ताकि वो माहौलियात की तब्दीली की वजह से किसी बीमारी का शिकार ना हो। इनको अपनी शिकार गाहों या निजी फार्म्स में पालने की एक वजह ये भी है कि आलमी तहफ्फुज़ कुदरती हयात के मुताबिक अब मारखोर जानवरों की इस फहरिस्त में शामिल कर लिया गया है जिनकी नस्ल तेजी से खत्म होने के करीब है। सो ये इकदाम इसलिए भी काबिले सताइश है कि इसकी वजह से कुदरत के इस अनमोल और खूबसूरत तोहफे को मजीद एक तवील अरसे तक इस दुनिया का हिस्सा रखा जा सके। लेकिन हम समझते हैं कि बाकी दुनिया के साथ साथ हम जो कि इसको अपने कौमी जानवर की हैसियत भी देते हैं कि जिम्मेदारी ज्यादा बनती है कि इसकी नस्ल के तहफ्फुज़ के लिए बड़े पैमाने पर इकदामात उठाए जाएं ताकि ये हमारा कौमी जानवर महज तस्वीर में ही नहीं बल्कि वजूदी तौर पर भी हमारा हमसफर रह सके। नाज़रीन ग्रामी, एक सर्वे के मुताबिक अब मारखोर की कुल तादाद जो कि जंगलों में कसम पुरसी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर है महज 2 से 4 हजार तक बताई गई है जो कि इंतहाई हद तक अलार्मिंग सूरत हाल की तरफ इशारा कर रही है। जबकि आप ये जानकर हैरान होंगे कि आलमी तंजीम बराए जंगली हयात जिसने अब तक 72 जानवरों की तस्वीर को खसूसी सिक्का जात के लिए मुंतखिब किया है, उनमें से एक हमारा ये कौमी जानवर भी है। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि हमने इब्तदा में अर्ज किया कि ये ना सिर्फ हमारा कौमी जानवर है बल्कि इसे पाकिस्तान की इंतहाई हसास और खुफिया तंजीम के लोगों की अलामती शनाख्त की हैसियत भी हासिल है, जिसका मतलब ये है कि पाकिस्तान चूँकि अपनी पैदाइश से लेकर अब तक मुख्तलिफ सांपों के नरगे में है जो कि इसके वजूद को मिटाने के लिए हर हरबा इस्तेमाल कर चुके हैं और अब भी अपनी कोशिशों को जारी रखे हुए हैं। सो इस तंजीम को खास तौर पर ये एजाज हासिल है कि वो वतन दुश्मनों के लिए हमेशा से ही एक कड़वी गोली रही है जिसने हर मौके पर इनकी साजिशों का मुकाबला करते हुए उन्हें नाकाम बनाया, वो खा हमारे बैरूनी दुश्मनों की साजिशें हों या अंदरूनी तौर पर दोस्तनुमा दुश्मनों की कारिस्तानियां। अफगानिस्तान की जंग की वजह से मुल्की सलामती को दरपेश आने वाले खतरात हों या भारत और इसराइल की जानिब से मुल्क खुदादाद के एटमी प्रोग्राम की तबाही और बर्बादी के लिए की जाने वाली कोशिशें, ISI पाकिस्तान की वो आंख है जिसने वक्त के घोर अंधेरों में भी अपने दुश्मन को पहचानने में कभी गलती नहीं की बल्कि बरवक्त कार्रवाई करते हुए इनके ख्वाबों को चिकना चूर किया और हमेशा इन सांपों का सर कुचलने का फरीजा अदा किया। हमारी दुआ है कि अल्लाह ना सिर्फ पाकिस्तान को सलामत रखे बल्कि हमारे इस कौमी जानवर की जिंदगी को भी दवाम अता फरमाए। आमीन।